جس مشروب میں الکوہل 40% سے کم ہو وہ مشروب حلال ہے. وہ پی سکتے ہیں؟ حلال ہونے کا معنی یہی ہے کہ پی سکتے ہیں. میں مجھے بڑا دیکھنا پڑے گا. میرے نزدیک جو الکوہل معدنیات سے ہے وہ تو 40% کیا, وہ تو 100% بھی ہو پھر بھی حلال ہے. اگر ہمارے علماء کا تمباکو والا پان حلال ہے پھر کہنا پڑے گا کہ آج کے جو مشروبات ہیں وہ بھی حلال ہیں.